नादरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि आसिफ अली जरदारी कैसे इबरत का निशान बन गए। चौधरी शुजात हुसैन ने अब क्या बहुत बड़ी कलाबाजी खाई है। आसिफ जरदारी का सबसे ताकतवर और करीबी साथी इमरान खान साहब के साथ क्यों जा मिला। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक बड़ी और हैरानकुन खबर क्या है। शहबाज शरीफ पर अचानक हमला करने वाला कौन निकला और इमरान खान साहब ने आज के दिन में क्या ऐसा सरप्राइज दिया जिसे मीडिया ने मुकम्मल तौर पर दबा दिया। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको शहबाज शरीफ पर अचानक हमला करने वाले एक पुरस्कार किरदार के मुतल्लिक एक बड़ी और अहम तरीन खबर से आगाह करते हैं। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताज़ा तरीन खबर है और इसी खबर से जुड़ी एक तहलका खेज किस्म की वीडियो अब सामने आ गई है। और ये वीडियो इतनी हैरानकुन है कि जब पहली मर्तबा ये वीडियो सामने आई, जब पहली मर्तबा ये वीडियो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल हुई तो उस वक्त तासुर ये बनाया गया कि ये वीडियो असली नहीं हो सकती, हो सकता है कि ये एक एडिटेड वीडियो हो, लेकिन अब इस वीडियो के 100% असल होने की तस्दीक की गई है। और इस वीडियो में जिस किस्म की आवाज है उस ऑडियो के ओरिजिनल होने की भी तस्दीक की गई है। यानी आप कह सकते हैं कि ये वीडियो और जो ऑडियो है ये आज की है और मुकम्मल तौर पर असली है। अब शहबाज शरीफ पर ये जो हमला आवर किरदार है इसके मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और तहलका खेज किस्म की इंफॉर्मेशन आई है, क्योंकि एक बड़ी मिस्टीरियस किस्म की कॉल जो है वो ट्रेस हुई थी। और इस कॉल को जब ट्रेस किया गया, यानी इस फोन कॉल के मुतल्लिक पता चलाया गया कि ये फोन कॉल किसने की थी, ये किस नंबर से की गई थी और किसका मोबाइल असल में इस्तेमाल हुआ था इस कॉल के लिए, तो एक बहुत हैरानकुन इंकशाफ हुआ और लोग ये जानकर हैरान रह गए कि शहबाज शरीफ पर हमले का मास्टरमाइंड कौन था और किसके साथ राब्ते में था। ये एक इंतहाई हसास नोयत की खबर है। यहां तक कि शहबाज शरीफ को भी जब पता चला कि उन पर हमला करने वाला ये जो शख्स है ये किसके साथ राब्ते में था और किसके मशवरे पर या किसकी हदायत पर इसने शहबाज शरीफ पर हमला किया था, ये बात उनके लिए भी बड़ी हैरानकुन थी और उनका जो पूरा कैंप है वो भी इस पर हैरान परेशान था। क्योंकि जब इस हमले के मुतल्लिक तहकीकात की गई और जब एक कॉल को ट्रेस किया गया तो पता यह चला कि शहबाज शरीफ पर हमला करने वाला ये जो शख्स है ये असल में मरियम नवाज से राब्ते में था और मरियम नवाज ने ही फोन कॉल करके व्हाट्सएप पर इस शख्स को हदायत दी थी। ये जो बहुत पुरस्कार किरदार है, बहुत मिस्टीरियस किस्म का करैक्टर है, इसे मरियम नवाज ने असल में एक बहुत बड़ा सियासी फायदा उठाने के लिए, एक बहुत बड़ा सियासी एडवेंचर करने के लिए शहबाज शरीफ पर हमले की आप कह लें कि बराह रास्त हदायत दी थी और साथ ये भी कहा था कि आपने बिल्कुल घबराना नहीं, यानी इस करैक्टर को यह हदायत देकर कि शहबाज शरीफ पर जाकर हमला करो और साथ ये तसल्ली भी दी कि तुमने घबराना नहीं है, बाकी तमाम मामलात मैं संभाल लूंगी। अब मरियम नवाज की जानिब से ये हदायत मिलने के बाद इस मिस्टीरियस करैक्टर ने, यानी इस पुरस्कार किरदार ने शहबाज शरीफ पर हमला कर दिया। इसका जो पहला हमला था वो शहबाज शरीफ पर था और जब ये शहबाज शरीफ पर हमला कर चुका तो इसे दोबारा से मरियम नवाज की एक व्हाट्सएप कॉल आई। उसके बाद मरियम नवाज ने एक और टारगेट के मुतल्लिक बताया कि अब तुमने शहबाज शरीफ पर तो हमला कर दिया है, अब एक और टारगेट है, एक और हदफ है, उसके ऊपर भी तुमने हमला करना है, क्योंकि अब जिस किस्म का हमने एक सियासी मकसद हासिल करना है उसके लिए बहुत जरूरी है कि इस शख्स को भी टारगेट किया जाए। अब इसी मिस्टीरियस करैक्टर ने, जो कि अब साबित हो चुका है कि मरियम नवाज का एक इंतहाई करीबी साथी है, यह भी साबित हो चुका है कि मरियम नवाज ने इसे व्हाट्सएप कॉल की थी, तो मरियम नवाज ने दूसरी व्हाट्सएप कॉल में इसे हदायत की कि शहबाज शरीफ के बाद अब तुमने अगला हमला करना है ख्वाजा आसिफ पर।
اب یہاں پر یہ مسٹیریس کریکٹر تھوڑا سا گھبرا گیا، یعنی یہ جو پراسرار کردار تھا جس کو مریم نواز یہ ہدایات دے رہی تھی کہ شہباز شریف پر حملہ کرو، اس کے بعد خواجہ آصف پر حملہ کرو، تو یہ کریکٹر تھوڑا سا گھبرا گیا اور اس نے کہا میرے خلاف تو بہت بڑا ایکشن ہو جائے گا اگر میں شہباز شریف پر حملہ کروں گا، اگر میں خواجہ آصف پر حملہ کروں گا۔ لیکن مریم نواز کی جو دوسری واٹس ایپ کال ٹریس ہوئی اس میں مریم نواز یہ کہہ رہی تھی کہ تم دونوں پر حملے کرنے کے بعد بھی، یعنی شہباز شریف اور خواجہ آصف پر حملے کرنے کے بعد بھی مکمل طور پر بچ جاؤ گے اور یہ میری گارنٹی ہے۔ اب مریم نواز کے کہنے پر یہ جو مسٹیریس کریکٹر ہے اس نے شہباز شریف پر بھی حملہ کر دیا، خواجہ آصف پر بھی حملہ کر دیا، ٹی وی کیمروں کے سامنے حملہ کیا اور ان دونوں پر لفظی حملہ کرتے ہوئے یہ کہا کہ شہباز شریف اور خواجہ آصف اسٹیبلشمنٹ کا کھیل کھیلتے ہوئے میاں نواز شریف کی سیاست کو ختم کرنے کی ایک سازش کر رہے ہیں۔ اس کے بعد شہباز شریف نے اس کریکٹر کو ایک شو کاز نوٹس دلوانے کی کوشش کی، لیکن مریم نواز نے میاں نواز شریف سے کہہ کر یہ شو کاز نوٹس رکوا لیا اور بعد میں سفارش کر کے یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ دباؤ ڈال کر اسی شخص کو اور اس مسٹیریس کریکٹر کو جس نے شہباز شریف اور خواجہ آصف پر حملے کیے تھے اسے منسٹر بھی بنوا دیا، یعنی وفاقی وزیر بھی بنا دیا۔ اب اسی کریکٹر یعنی شہباز شریف اور خواجہ آصف پر حملے کرنے والے اسی کریکٹر کی ایک تازہ ترین اور تباہ کن قسم کی ویڈیو سامنے آئی ہے۔ یہ ویڈیو آج کے دن میں سامنے آئی ہے اور یہ اتنی حیران کن ویڈیو ہے کہ جب پہلی مرتبہ یہ ویڈیو سامنے آئی تو نون لیگ نے یہ بہانہ بنانا شروع کر دیا اور اس طرح کے جواز تراشنے شروع کر دیے کہ یہ ویڈیو آؤٹ آف کانٹیکسٹ پلے ہوئی ہے اور یہ جو ویڈیو ہے اس کو ایڈٹ کیا گیا ہے، لیکن ابھی ہم نے ٹی وی چینل سے اس کو میچ کیا ہے، یہ ویڈیو مکمل طور پر اصلی ہے۔ اور یہ جو ویڈیو ہے یہ اصل میں جاوید لطیف کی ہے جن کے ذریعے شہباز شریف اور خواجہ آصف پر مریم نواز نے حملے کروائے تھے۔ سب جانتے ہیں کہ جاوید لطیف مریم نواز کے بڑے خاص قسم کے کارندے ہیں، اور اب جاوید لطیف نے آج کے دن میں یہ الفاظ بولے ایک ویڈیو میں کہ میاں نواز شریف کو اقتدار دو، میاں نواز شریف کو واپس آنے دو، ورنہ ہم جی ایچ کیو کے باہر احتجاج کریں گے، ہم جی ایچ کیو کے باہر خونی انقلاب لائیں گے۔ لیکن اس کے بعد جی ایچ کیو کے متعلق جاوید لطیف نے تباہ کن قسم کے الفاظ استعمال کیے اور یہ کہا کہ آج کل کئی حلقوں سے یعنی جی ایچ کیو سے نرم مداخلت کی آوازیں اٹھ رہی ہیں، جیسے ہم نے آپ کو ایک سٹوری میں بتایا تھا کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ وہ ثالثی کروا کے اگلے الیکشن کی راہ ہموار کرے۔ تو اس معاملے پر اب جاوید لطیف نے کہا کہ جی ایچ کیو سے نرم مداخلت کی آوازیں اٹھ رہی ہیں، ماحول بنایا جا رہا ہے کہ سیاسی جماعتوں پر دباؤ ڈال کر انہیں الیکشن پر راضی کیا جائے، لیکن یہ جو جی ایچ کیو کے ذمہ داران ہیں ان کو سوچنا ہوگا کہ پہلے یہ اپنی کی ہوئی غلطیوں کا تسلیم کریں اور پھر آ کر ہمیں دھمکائیں۔ اس کے بعد جاوید لطیف نے چیف جسٹس کے اوپر حملہ کر دیا اور اس پریس کانفرنس میں یہ کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے حوالے سے فیصلہ کرنے کا اختیار 3 رکنی بینچ کے پاس بالکل بھی نہیں ہے، یعنی وہ بینچ جس کی سربراہی چیف جسٹس کر رہے ہیں اس کے اوپر یہ براہ راست حملہ کیا گیا اور یہ کہا کہ سارے کیسز کو روک کر پہلے میاں نواز شریف کی تمام اپیلوں کو سنا جائے۔ لیکن اس کے بعد جناب باجوہ کے متعلق ایک انتہائی آپ کہہ سکتے ہیں کہ غیر معمولی جملہ بول دیا، ایک ایسا انکشاف کر دیا یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسا الزام لگا دیا جس پر سوشل میڈیا پر ایک بہت بڑا طوفان کھڑا ہو گیا۔ اور اس جملے میں جاوید لطیف کا کہنا یہ تھا کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ پوری منصوبہ بندی سے قومی جماعتوں کو کمزور کر رہی ہے، آج ہماری قومی حکومت کی راہ میں روڑے اٹکائے جا رہے ہیں اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ملک میں ٹیکنوکریٹس کی حکومت بنائی جائے، کوئی کہتا ہے کہ صدارتی نظام لایا جائے، اور یہاں پر میں جی ایچ کیو کو وارن کرتا ہوں کہ ہم اب اگلا دھرنا جی ایچ کیو پر دیں گے۔ اب یہ جو جاوید لطیف ہیں ان کو مریم نواز نے اصل میں لانچ کروایا ہے تاکہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور فوجی قیادت کو دھمکیاں دی جائیں تاکہ وہ جس طریقے سے یعنی نون لیگ ضمنی الیکشن ہار گئی، پنجاب میں بدترین شکست ہو گئی،
तो किसी तरीके से फौज अब मदद करे नून लीग की, और जिस तरीके से हमजा शहबाज के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से फैसला आया, तो इस फैसले को रिवर्स करवाने में फौज अपना किरदार अदा करे। इसलिए एक घिनौनी मंसूबाबंदी के तहत आज जावेद लतीफ के जरिए GHQ पर भी हमले करवाए गए और चीफ जस्टिस पाकिस्तान पर भी हमले करवाए गए। लेकिन यहां पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और GHQ के दो बड़े फैसलों के मुतालिक एक अलग से बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है, और इस खबर के मुतालिक भी एक हैरानकुन किस्म की वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है, और यह वीडियो बड़ी तेजी के साथ शेयर की जा रही है। अब जैसे ही यह वीडियो सामने आई, एंड उस वक्त चीफ जस्टिस पाकिस्तान के हवाले से एक तहलका खेज खबर आ गई। आज के दिन में एक ताजा तरीन खबर आ गई, क्योंकि अगली समाअत से पहले एतजाज अहसन ने दो ऐसे दलाइल पेश कर दिए जिससे पूरी बाजी उलट कर रह गई। क्योंकि चौधरी शुजात हुसैन के मुतालिक एक बहुत बड़ी खबर यह आई थी कि अब उन्हें सुप्रीम कोर्ट में पेश किया जा रहा है, ताकि वो सुप्रीम कोर्ट में जाकर कहें कि काफ लीग का हेड मैं हूं, काफ लीग का सरबराह मैं हूं, इसलिए मैंने ये खत लिखा था, और मेरे खत लिखने के बाद काफ लीग के जो अरकान हैं वो किसी भी सूरत चौधरी परवेज लाई को वोट नहीं डाल सकते थे। लेकिन अब एतजाज अहसन जो कि अदालती मुआविन भी रहे हैं, उन्होंने आज के दिन में एक ताजा तरीन स्टेटमेंट दिया है, और इस स्टेटमेंट में एतजाज अहसन ने यह कहा है कि अगर चौधरी शुजात हुसैन ये खत लेकर खुद भी सुप्रीम कोर्ट में पेश हो जाएं, तो तब भी एक फैसला सुप्रीम कोर्ट का यही रहेगा कि पार्टी का हेड नहीं, बल्कि जो पार्टी का पार्लिमानी लीडर होता है, जो खुद भी असेंबली का हिस्सा होता है, जिसको पार्टी बाकायदा तौर पर एक खत के जरिए पार्लिमानी लीडर नामजद करती है, उसी के खत पर किसी रुकने असेंबली को किसी खास जमात को वोट देने का हुक्म दिया जा सकता है, या किसी खास शख्स को वोट ना देने का हुक्म दिया जा सकता है। यानी चौधरी शुजात हुसैन का खत मैटर नहीं करता, बल्कि इस वक्त चौधरी परवेज लाई की पार्लिमानी पार्टी का जो खत है वो मैटर करता है। लेकिन उसके बाद एतजाज अहसन ने यह भी कहा कि अगर चौधरी शुजात हुसैन अदालत में जाकर यह भी साबित कर दें कि मैंने इन 10 अरकान को यह खत बराह रास्त लिखा था, मैंने ये खत इनके हाथ में थमाया था, मैंने ये खत काफ लीग के 10 अरकान को पढ़वाया भी था, तो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि चौधरी शुजात हुसैन ऐसा खत नहीं लिख सकते। ये खत सिर्फ और सिर्फ काफ लीग के जो पार्लिमानी लीडर हैं सज्जाद अहमद खान भट्टी, ये खत वो लिख सकते थे, और उन्होंने जो खत लिखा था वो अब सामने आ गया है, और उस खत में वाज़े तौर पर यह पढ़ा जा सकता है कि उन्होंने काफ लीग के तमाम अरकान को यह हदायत दी थी कि उन्होंने चौधरी परवेज लाई को ही वोट देना है। लेकिन यहां पर नून लीग के एक करीबी और बहुत ही मारूफ कानूनदान, जिन्होंने शरीफ खानदान के केसेस लड़े हैं, जिन्होंने शरीफ खानदान के लिए केसेस जीते भी हैं, उनका भी आज के दिन में एक ताजा तरीन बयान सामने आ गया है। यह बयान सलमान अकरम राजा की जानिब से सामने आया है, और आज के दिन में सलमान अकरम राजा ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट का जो तहरीरी फैसला था यह मुकम्मल तौर पर दुरुस्त था, और आइन के मुताबिक और सुप्रीम कोर्ट के इससे पहले वाले सदारती रेफरेंस पर दिए गए फैसले के मुताबिक किसी भी किस्म का खत लिखने का जो अख्तियार होता है ये पार्टी के सरबराह के पास नहीं होता, बल्कि ये पार्टी के पार्लिमानी लीडर के पास होता है। उसके बाद अनवर मंसूर जो एक और बहुत बड़े कानूनी माहिर है, उनका भी आज के दिन में एक स्टेटमेंट आया है, और उनका कहना है कि सुप्रीम कोर्ट में ये एक ओपन एंड शट केस है, और पीर के दिन इसका एक वाज़े फैसला आना चाहिए, और हमजा शहबाज को उनकी वजारत आला से माजूल किया जाना चाहिए। लेकिन यहां पर हमजा शहबाज ने अब एक नया और खौफनाक किस्म का कदम उठाया है, और सुप्रीम कोर्ट पर बराह रास्त हमला करवा दिया। जी हां, ये एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है, क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट पर बराह रास्त हमजा शहबाज ने यह देखते हुए कि उनके खिलाफ फैसला आ रहा है, एक बराह रास्त हमला किया है। इस हमले से पहले एक आप कह लें कि हंगामी कॉल की गई थी। इस हंगामी कॉल में 3 ऐसे कैरेक्टर्स थे जिनके साथ मशावरत की गई थी। ये मशावरत तकरीबन 35 मिनट तक जारी रही,
اور 35 منٹ کی مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ سپریم کورٹ کے جج صاحبان یعنی 3 رکنی جو بینچ ہے ان کے احکامات کی دھجیاں کس طرح سے اڑانی ہیں۔ اب سپریم کورٹ کے احکامات یہ تھے کہ حمزہ شہباز ایک ٹرسٹی وزیر اعلیٰ ہوں گے، ان کے پاس کسی قسم کا کوئی اختیار نہیں ہوگا، لیکن اس کے باوجود حمزہ شہباز نے اب 63 رکنی کابینہ قائم کر دی۔ آپ اندازہ کر لیں کہ سپریم کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہوئے 63 وزیروں کا حلف اب اٹھوا دیا گیا ہے پنجاب اسمبلی کے اندر، یعنی ہر 3 میں سے ایک شخص کو وزیر بنا دیا ہے حمزہ شہباز نے۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق بھی اور جی ایچ کیو سے جڑی ایک بڑی خبر سامنے آئی ہے، اور اسی خبر کے متعلق اب ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی، اور جیسے یہ ویڈیو سامنے آئی عمران خان صاحب نے اب 2 نئے اور تازہ ترین ایسے انکشافات کیے جن کو میڈیا نے سنسر کر دیا۔ میڈیا عمران خان صاحب کے ان الفاظ کا بوجھ نہیں اٹھا سکا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر میڈیا کے پر جلنا شروع ہو گئے، اور اس سے آپ یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مریم نواز نے میڈیا کو کیسے جکڑا ہوا ہے۔ لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اس 40 سیکنڈ کے کلپ میں کیا تھا۔ تو معاملہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو پہلا انکشاف تھا، اس میں خان صاحب نے نیوٹرلز کو مخاطب کیا، آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کیا، اور اس کے بعد امپورٹڈ حکومت کو مخاطب کرتے ہوئے خان صاحب نے کہا کہ پنجاب میں جو کچھ ہوا، جس طرح سے حمزہ شہباز کو عوامی مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالنے کے بعد دوبارہ سے مسلط کیا گیا، اس سے پتا چل گیا کہ ان کے پیچھے کون ہے، یعنی اس مافیا کے پیچھے کون ہے، لیکن قوم ان کی سازشوں کو ناکام بنائے گی۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے دوسرا بہت حساس قسم کا نقطہ بیان کر دیا، لیکن جیسے ہی خان صاحب نے یہ نقطہ بیان کیا، میڈیا نے عمران خان صاحب کے الفاظ پر بیپ لگا دی، اور کچھ چینلز ایسے تھے جنہوں نے اسی وقت کمرشل بریک لے لی۔ اب یہ جو دوسرا حساس نقطہ تھا، اس میں عمران خان صاحب نے کہا کہ شریف خاندان اور زرداری خاندان نے گٹھ جوڑ سے اس ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کر دیا ہے، اور بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ انہیں کوئی نہ کوئی قوت جو ہے وہ کور بھی دیتی رہتی ہے، یعنی ان کا تحفظ بھی کرتی رہتی ہے۔ اس کے بعد عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ جس طرح سے معیشت کو ناقابل تلافی نقصان ان 3 مہینوں میں پہنچا ہے، میں واضح طور پر دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کے حالات سری لنکا کی جانب جا رہے ہیں، اور اب اداروں کا یہ کام ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کا یہ کام ہے کہ یہ جو لوٹ مار کا سلسلہ ہے اور ملک کے اندر جو انتشار پھیلا ہوا ہے، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے اگلے الیکشن کی راہ ہموار کریں۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور جی ایچ کیو کے حوالے سے ایک بڑی اور تہلکہ خیز قسم کی خبر آ گئی، اور اسی خبر سے جڑی اب ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے، کیونکہ اب جی ایچ کیو پر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک عملی طور پر تازہ ترین حملہ کروایا گیا ہے۔ یہ حملہ آج کے دن میں کروایا گیا، اس کے لیے ایک ہنگامی نوعیت کی میٹنگ ہوئی تھی۔ اس میٹنگ میں مریم نواز بھی شریک تھیں، اس میٹنگ میں میاں نواز شریف بھی ویڈیو لنک پر شریک تھے، پرویز رشید بھی اس میٹنگ میں شرکت کر رہے تھے، اور پھر یہ تعین کیا گیا کہ جی ایچ کیو پر یہ حملہ کون کرے گا۔ جس شخص نے یہ حملہ کرنا تھا اس کو یہ ٹاسک دیا گیا، اور پھر ٹائمنگ بھی طے کی گئی کہ کس وقت یہ حملہ کیا جائے گا۔ اتنی خوفناک نوعیت کی یہ میٹنگ کی گئی تھی، اور اس کے بعد پھر فضل الرحمان نے جی ایچ کیو کے متعلق ایسے الفاظ بولے جو کہ جی ایچ کیو پر ڈائریکٹ حملے کے مترادف ہیں، کیونکہ فضل الرحمان نے یہ کہا کہ آپ دوران ملازمت جی ایچ کیو کو مخاطب کیا، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو مخاطب کیا، فوجی قیادت کو مخاطب کیا، اور یہ الفاظ بولے کہ آپ دوران ملازمت ایک پارٹی کے لیے ادارے کو مت استعمال کریں، یعنی فوج کو ایک شخص کے لیے مت استعمال کریں، آپ استعفیٰ دیں اور میدان میں آ کر مقابلہ کریں۔ یہ الفاظ فضل الرحمان نے بولے، لیکن اس کے بعد جناب باجوہ کے لیے اور فوجی قیادت کے لیے فضل الرحمان نے ایسے الفاظ بولے جو کہ سوشل میڈیا پر تو وائرل ہیں، لیکن مرکزی میڈیا نے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان الفاظ کو ذرا توڑ مروڑ کر پیش کرنے کی کوشش کی تاکہ فوج کہیں پی ڈی ایم سے ناراض نہ ہو جائے۔ لیکن ہم آپ کو اصل الفاظ بتاتے ہیں کہ فضل الرحمان نے اصل الفاظ کیا بولے۔ فضل الرحمان کے الفاظ یہ تھے کہ آپ ریٹائرمنٹ کے بعد، یعنی جنرلز کو مخاطب کیا
کہ آپ ریٹائرمنٹ کے بعد پریس کلب کے باہر مظاہرہ کرتے ہیں، اب آپ ذرا ہمارا مقابلہ کر کے دکھائیں، ہم آپ کو بتائیں گے کہ سیاست کیا ہوتی ہے۔ اس کے بعد فضل الرحمان نے کہا کہ یہ 3 یا 5 جج صاحبان کا جو پینل ہے، یہاں سے کوئی بھی فیصلہ ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہوگا۔ اس طرح کی آج پریس ٹاک فضل الرحمان نے کی ہے۔ دوسری جانب عمران خان صاحب نے ایک بہت بڑا اعلان کیا ہے، اور اس اعلان کے تحت اب تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ سندھ میں بھی پینیٹریٹ کرے گی۔ یعنی جس طریقے سے خان صاحب نے کہا کہ ہم نے پنجاب کو شریفوں کے چنگل سے آہستہ آہستہ مرحلہ وار چھڑایا ہے، اسی طرح اب ہم سندھ کو آصف علی زرداری سے آزاد کروائیں گے۔ اور دوسری جانب ایک اہم خبر یہ بھی ہے کہ سیکیورٹی فورسز کے آپریشن میں 2 دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں، اور لاہور کے ایک آپ کہہ سکتے ہیں نوائی علاقے میں ایک لیگی لیڈر پر جوتے پڑے ہیں اور اس پر لوٹے بھی برسائے گئے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔